माइक नंबर एक पर अगर कोई गैर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं, माइक नंबर एक से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम रविशंकर राम है, मैं कलकत्ता से आया हूँ और सबसे पहले आपको शुक्रिया देना चाहता हूँ। आपसे मिलने का तमन्ना बहुत दिनों से थी क्योंकि मैंने पिस्ट भी बहुत लगातार देखता हूँ घर पर। आपका जो सभ्यता, जो शिष्टाचार मैंने जो देखा, मैं अपने आप को रोक नहीं पाया, इसलिए मैं आपसे इम्प्रेस होकर यहाँ पर आया हूँ। और सर मेरा सवाल है कि एक धार्मिक इंसान की पहचान, उसकी लक्षण हिंदू मत के अनुसार, जैसे धर्म के दक्ष लक्षण होते 10 धीति, क्षमा, दम, अस्तय, शौच, इंद्रिय निग्रह, बुद्धि, विद्या, सत और संतोष, ये धर्म के 10 लक्षण है। अगर कोई भी धार्मिक इंसान में ये लक्षण पाए जाते हैं तो इंसान धार्मिक है। मेरा सवाल है सर कि इस्लाम के अनुसार, इस्लाम धर्म के अनुसार एक धार्मिक इंसान का पहचान क्या है, मैं ये जानना चाहता हूँ। भाई साहब का सवाल है कि इस्लाम के नजदीक एक धार्मिक इंसान की पहचान क्या है। इस्लाम के नजदीक जो खुदा, भगवान, ईश्वर, अल्लाह जो फरमाते हैं, जो कहते हैं, उसके ऊपर अमल करेंगे तो आप धार्मिक है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अतीउल्लाह अतीउर रसूल, अल्लाह की बात मानो और अल्लाह के रसूल की बात मानो। तो अगर आप कुरान पे अमल करेंगे और कुरान के सही हदीस पे अमल करेंगे तो आप धार्मिक हो गए। इसके अंदर कुछ चीज आप देखे जाए तो इस्लाम के अंदर 5 हिस्सों में बांटी जा सकती है। एक है फर्ज, कंपल्सरी, ये करना ही चाहिए हर मुसलमान को, फर्ज आ गया। दूसरे और हराम, जो गलत है आप करना ही नहीं चाहिए जिंदगी में, ये दोनों ऑपोजिट है। इसके दरमियान और 3 चीजें जो हलाल कैटेगरी में, हराम के अलावा सब चीज हलाल हो जाती। हलाल में 4 कैटेगरी, एक है फर्ज जो करना चाहिए कंपल्सरी, दूसरा है मुस्तब या लोग कहते सुनना, अने करे तो बेहतर है, आपको प्लस पॉइंट मिलेंगे। तीसरा है मुबा, ऑप्शनल, करे तो भी कोई हर्ज नहीं, नहीं करे तो भी हर्ज नहीं। चौथा है मकरू, अने नहीं करे तो बेहतर है। और 5वां जैसे मैंने कहा हराम। तो एक धार्मिक इंसान कोशिश करेगा कि 100% कम से कम फराइज तो करे और हराम ना करे। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि वो 100% जो फर्ज है वो करे और जो हराम है वो कुछ भी ना करे। और धार्मिक बनना चाहेंगे तो जो मुस्तहब है, जो एनकरेज है, जो सुन्नत है, उसके ऊपर अमल करे। जितना ज्यादा अमल करेंगे उतना धार्मिक होगा। और जितने मकरूह है, जो चीज अवॉइडेबल है, डिस्करेज है, उससे दूर रहेंगे। इन शॉर्ट, अगर आप कुरान और सही हदीस पे अमल करेंगे तो आप इस्लाम में धार्मिक कहलाएंगे। होप द आंसर क्वेश्चन। भाई साहब आप पीस टीवी कितने साल से देख रहे? सर पीस टीवी तो पहले देखा था मैंने 6 महीना पहले, इसका बाद में फिर बंद हो गया था। तो इसके बाद मैंने चैलेंज एक दिन रात को मैं ऑन कर रहा था तो चैनल फिर एक बार पीस टीवी आया था, तो मैंने लगातार पीस टीवी रात 9:45 करीब आपका तकरीर आता था वहां पर, तो मैंने देखते थे। इसके बाद में फिर वो बंद, अपने आप बंद हो गया था। भाई साहब आप मानते कि खुदा एक है? जी सर मानते खुदा एक है। जी आप मानते खुदा का कोई अक्स है? नहीं सर। खुदा का अक्स नहीं, खुदा की कोई मूर्ति है? नहीं सर। आप मानते मूर्ति पूजा गलत है? जी सर। आप मानते बुत परस्ती गलत है? जी सर। आप मानते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी सर। आप मानते, तो उसका मतलब जो इस्लाम की बेसिक। जी सर कल हम प्रोग्राम देखे थे जिस तरह आप कल की अवतार के बारे में वर्णन किए थे। जी हाँ। तो हम लोग भी कल की पुराण, ऋग्वेद, कल की पुराण में और ऋग्वेद और सब बुक के बारे में आप बता रहे थे कल, तो मैं भी नहीं जानता था ऐसे बारे में। तो अभी आप मानते हैं? जी सर। कि खुदा एक है? जी सर। और खुदा के अलावा किसी की बात नहीं करना चाहिए? नहीं करना। और आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी सर। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है इस्लाम धर्म में धार्मिक होने के लिए, मिनिमम। जी सर। तो मिनिमम पासिंग मार्क ये है, जस्ट पास, बाद में उसके बाद अमल जितना करते रहेंगे तो इंशाल्लाह। तो आप चाहते हैं कि मुस्लिम बने? जी सर। आप चाहते? जी सर। कोई भी आप पे जबरदस्ती कर रहा है? नो सर।
वाकई नहीं जबरदस्ती नहीं कर रहे ना नहीं आप मेरी मोहब्बत में आ गए मेरी मोहब्बत ने आपको कलकत्ता से किशनगंज खींच लाया मैं आपको जबरदस्ती नहीं कर रहा हूँ ना नो सर आप अपने मन से जी सर और आपके दिमाग से होशो आवाज में इस्लाम कबूल करना चाहते हैं जी सर तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा आप उसे दोहराइए इंशाल्लाह अशदु अशदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशदु واشهد ان ان محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیغمبر پیغمبر اور بندے ہیں بندے ہیں ماشاء اللہ آپ مسلمان ہو چکے اور میں اللہ سے دعا کروں گا کہ انشاءاللہ آپ کو سب سے بہترین زندگی دے اس دنیا میں اور آخرت میں بھی اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہدایت دے تاکہ اور آپ عمل کر سکے اور جو آپ کی خواہش ہے کہ آپ اسلام میں اور دھارمک بنے میری التجا ہے آپ سے کہ آپ انشاءاللہ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیے وہ زبان میں جو زبان پہ آپ کو مہارت ہے ہندی میں تو ہندی میں پڑھیے بنگالی میں تو بنگالی میں پڑھیے اور انشاءاللہ اس کے اوپر عمل کیجئے اور کوئی اگر آپ کو شک اور شبہ ہے تو انشاءاللہ آپ ای میل لکھ سکتے ہیں zakir@irf.net میں تھینک یو سر جزاک اللہ شکریہ بہت بہت شکریہ اللہ علی النبی مائک نمبر ایک پر اگر کوئی غیر مسلم بھائی ہیں تو اپنا سوال کر سکتے ہیں مائک نمبر ایک سے السلام علیکم وعلیکم السلام میرا نام روی شنکر رام ہے میں کلکتہ سے آیا ہوں اور سب سے پہلے آپ کو شکریہ دینا چاہتا ہوں آپ سے ملنے کا تمنا بہت دنوں سے تھی کیونکہ میں نے پیش ٹی وی بہت لگاتار دیکھتا ہوں گھر پر آپ کا جو سبھیتا جو شسٹاچار میں نے جو دیکھا میں اپنے آپ کو روک نہیں پایا اس لیے میں آپ سے امپریس ہو کے یہاں پر آیا ہوں اور سر میرا سوال ہے کہ ایک دھارمک انسان کی پہچان اس کی لکشن ہندو مت کے انوسار جیسے دھرم کے دکش لکشن ہوتے دس ٹین دھیتی چھما دم استے سوچ اندریہ نگرہ بدھی مانتے خدا ہے کہ جی آپ مانتے خدا کا کوئی عکس ہے نہیں سر خدا کا عکس نہیں خدا کی کوئی مورتی ہے نہیں سر آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے جی سر آپ مانتے بت پرستی غلط ہے جی سر آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے جی سر آپ مانتے تو اس کا مطلب جو اسلام کی بیسک جی سر کل ہم پروگرام دیکھے تھے جس طرح آپ کل کی اوتار کے بارے میں ورنن کیے تھے جی ہاں تو ہم لوگ کل کی پران رگ وید کل کی پران میں اور رگ وید اور سب بک کے بارے میں آپ بتا رہے تھے کل تو میں بھی نہیں جانتا تھا اسے بارے میں تو ابھی آپ مانتے ہیں جی سر خدا ایک ہے جی سر اور خدا کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے نہیں کرنا اور آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے جی سر تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے اسلام دھرم میں دھارمک ہونے کے لیے منیمم جی سر منیمم پاسنگ مارک یہ ہے جسٹ پاس بعد میں اس کے بعد عمل جتنا کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تو آپ چاہتے ہیں کہ مسلم بنے جی سر اندر پانچ حصوں میں بانٹی جا سکتی ہے ایک ہے فرض کمپلسری کرنا ہی چاہیے ہر مسلمان کو فرض آ گیا دوسرے اور حرام جو غلط ہے آپ کرنا ہی نہیں چاہیے زندگی میں یہ دونوں اپوزٹ ہے اس کے درمیان اور تین چیزیں جو حلال کیٹیگری میں حرام کے علاوہ سب چیز حلال ہو جاتی حلال میں چار کیٹیگری ایک ہے فرض جو کرنا چاہیے کمپلسری دوسرا ہے مستحب یا لوگ کہتے سننا یعنی کرے تو بہتر ہے آپ کو پلس پوائنٹ ملیں گے تیسرا ہے مباح آپشنل کرے تو بھی کوئی حرج نہیں نہیں کرے تو بھی حرج نہیں چوتھا ہے مکروہ یعنی نہیں کرے تو بہتر ہے اور پانچواں جیسے میں نے کہا حرام تو ایک دھارمک انسان کوشش کرے گا کہ 100% 100% کم از کم فرائض تو کرے اور حرام نہ کرے تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ 100% جو فرض ہے وہ کرے ودیا ست اور سنتوش یہ دھرم کے 10 لکشن ہے اگر کوئی بھی دھارمک انسان میں یہ لکشن پائے جاتے ہیں تو انسان دھارمک ہے میرا سوال ہے سر کہ اسلام کے انوسار اسلام دھرم کے انوسار ایک دھارمک انسان کا پہچان کیا ہے میں یہ جاننا چاہتا ہوں بھائی صاحب کا سوال ہے
کہ اسلام کے نزدیک ایک دھارمک انسان کی پہچان کیا ہے. اسلام کے نزدیک جو خدا بھگوان ایشور اللہ جو فرماتے ہیں جو کہتے ہیں اس کے اوپر عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اطیع اللہ واطیع رسول, اللہ کی بات مانو اور اللہ کے رسول کی بات مانو. تو اگر آپ قرآن پہ عمل کریں گے اور قرآن کے صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہو گئے. اس کے اندر کچھ چیز آپ دیکھے جائے تو اسلام کے, اور جو حرام میں وہ کچھ بھی نہ کرے. اور دھارمک بننا چاہیں گے تو جو مستحب ہے, جو انکریجڈ ہے, جو سنت ہے اس کے اوپر عمل کرے. جتنا زیادہ عمل کریں گے اتنا دھارمک ہوگا. اور جتنے مکروہ ہے, جو چیز اوائڈیبل ہے, ڈسکریجڈ ہے, اس سے دور رہیں گا. ان شارٹ, اگر آپ قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ اسلام میں دھارمک کہلائیں گے. ہوپ دا آنسر کوشچن. بھائی صاحب, آپ پیس ٹی وی کتنے سال سے دیکھ رہے؟ سر پیس ٹی وی تو پہلے دیکھا تھا میں نے 6 مہینہ پہلے, اس کے بعد میں پھر بند ہو گیا تھا. تو اس کے بعد میں نے چیلنج ایک دن رات کو میں آن کر رہا تھا تو چینل پھر ایک بار پیس ٹی وی آیا تھا, تو میں نے لگاتار پیس ٹی وی رات 9:45 قریب آپ کا تقریر آتا تھا وہاں پر, میں نے دیکھتے تھے. اس کے بعد میں پھر وہ بند اپنے آپ بند ہو گیا. بھائی صاحب, آپ مانتے کہ خدا ایک ہے؟ جی سر.